یہ جو ہم بولتے ہیں آواز کی جو لہریں وغیرہ ہیں، یہ کرہ ارض میں محفوظ ہیں جب سے انسان ہے اس کرہ ارض پر، تو تحقیق ہو رہی ہے کہ پرانے زمانے کی آوازیں بھی سنی جا سکیں، تو اس میں کبھی نہیں سنی جا سکیں گی، وہ مشکل. یہ بگ بینگ کی آواز تو سن رہے ہیں، لیکن اتنی بے شمار آوازیں ہر روز ہوتی ہیں اس گونج میں، تو آج کی آواز بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، تو پرانے زمانے کی آواز کیسے سمجھ آئے گی؟ جزاک اللہ.